بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل دا فیشن ورلڈ. فرینڈز کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں خیریت سے ہوں گے. فرینڈز چلتے ہیں اپنی آج کی ویڈیو کی جانب. آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں بہت ہی خوبصورت سے پیارے پیارے سے ہینڈ نیٹنگ بیبیز کارڈیگنس کے ڈیزائنس، جو کہ بہت ہی خوبصورت سے پیارے پیارے سے بیوٹیفل اینڈ امیزنگ نیو ہینڈ نیٹنگ بیبیز کارڈیگنس ہیں. خوبصورت سے پیارے پیارے سے ڈیزائنز میں، کلرز میں. تو فرینڈز سب سے پہلے تو میری آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی اس کو سبسکرائب کر دیجیے. اینڈ فرینڈز چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ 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 میں دیے گئے بیل آئیکون کو بھی کلک کیجیے گا، تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ سب تک پہنچ سکے اور آپ سب لوگ اسی طرح سے میری نئی نئی اور پیاری پیاری سی ویڈیوز کو دیکھ سکیں اینڈ اس سے فائدہ حاصل کر سکیں. سو فرینڈز، میرا چینل ہینڈ نیٹنگ ہینڈ کروچیٹ جس ویڈیوز سکھاتا ہے، اگر آپ لوگ اسی طرح کی کوئی اور ویڈیو میرے چینل پر دیکھنا چاہتے ہوں تو آپ لوگ مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، میں آپ لوگوں کی ریکویسٹ کو ضرور پورا کروں گی. اینڈ مجھے آئیڈیا بھی ضرور دیجیے گا کہ آگے آپ لوگ میرے چینل پر کس طرح کی ویڈیوز دیکھنا چاہیں گے. اور اب مجھے دیں اجازت. اوکے، بائے فرینڈز، تھینکس فار واچنگ.